आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकदा है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल है। या अल्लाह इन पर, इनकी आल पर और तमाम सहाबाए कराम पर रहमतें और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दावत इस्लाम के मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, आज का ये वजीफा माचिस की 3 तीलियों का अमल है, जो या कहारो या जबारों का अमल है। दुश्मन के हवाले से ये अमल है। अगर आप दुश्मन को नेस्तो नाबूद करना चाहते हैं, दुश्मन से निजात हासिल करना चाहते हैं, तो इस अमल को करें। याद रहे कि ये अमल बहुत ही खतरनाक अमल है, इसीलिए वही लोग इस अमल को करें जो हकीकत में किसी के जुल्म से परेशान हैं। किसी आम सी लड़ाई झगड़े में अमल को ना किया जाए, क्योंकि बगैर वजह के किसी का नुकसान सोचना जायज़ नहीं है। और अगर आप बिला वजह किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो आपको भी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। अमल का मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगी और इस अमल से जुड़ी एक कारगुजारी भी वीडियो में शामिल की जाएगी, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल दावत इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। मेरे भाइयों और बहनों, याद रहे, दुश्मन चाहे जैसा भी हो, पहली कोशिश आपको ये करनी चाहिए कि उसको हिदायत नसीब हो जाए और वो राह रास्त पर आ जाए। अगर राह रास्त पर ना आए तो फिर आपने उसके लिए बद्दुआ करनी है। पहले बद्दुआ नहीं देनी चाहिए और किसी का नुकसान उस वक्त तक नहीं सोचना चाहिए जब तक वो आपको हद से ज़्यादा परेशान ना करें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अमल के जानिब। अमल की तफसील बताने से पहले आपको एक बहन की कारगुजारी सुनाती हूँ जो इस अमल के हवाले से है। ये बहन हमसे यूँ मुखातिब होती हैं, कहती है, अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र अता फरमाए और इल्म में इजाफा करे। मैं बाकायदगी से आपका दर्स सुनने आती हूँ। एक वजीफ़ा आपने 3 साल पहले मुझे दिया था। इस अमल में आपने 3 माचिस की तीलियों पर या कहारो या जबारों का अमल बताया था और आपने बताया था कि अगर ऐसा करोगे तो दुश्मन गूंगा बहरा अंधा हो जाएगा और अपनी मौत आप मर जाएगा। आप यकीन मानिए, मेरे साथ भी कुछ ऐसा हुआ। मैं अपना तजुर्बा आपको बता रही हूँ। मेरे शोहर को एक जादूगर लड़की ने काबू किया हुआ था और उसकी वजह से मेरी अज़दवाजी ज़िंदगी डिस्टर्ब हुई। आपने 3 माचिस के तीलियों का जो अमल बताया था, आज उस अमल की बदौलत अल्लाह के करम से मैं अपने शोहर के पास हूँ। मैंने आपका बतलाया हुआ अमल किया और मैं सो गई। ख्वाब में साफ तौर पर सौतन को देखा जो खुद कह रही है कि जादू किया है कि तुम्हारी औलाद ना हो। मुझे साफ नज़र आ गया, उसकी काली करतूतों का पोल खुल गया। मेरी ज़िंदगी में बेसकूनी की जड़ दुश्मन थी, जिसको मुझ पर इस अमल की बरकत से ज़ाहिर कर दिया और अल्लाह पाक ने इस अमल की मदद से मुझे उस जादूगरनी के शर से महफूज रखा। उसका सारा जादू एक ही दिन में टूट गया। मेरे अल्लाह पाक ने मुझ पर इस अमल की बरकत से दुश्मन को ख्वाब में दिखा दिया, सिफरी मौकिलात दिखाए और मेरे खावन ने उस चुड़ैल को तलाक दे दी और मेरी ज़िंदगी में दोबारा सुकून आ गया। मेरी इल्तिजा है कि पूरी दुनिया में ज़्यादा से ज़्यादा ये अमल फैलाया जाए। ये भी सदका जारिया है, कोई अपनी दुश्मन से निजात हासिल कर ले और इस अमल की वजह से ज़िंदगी में सुकून हासिल कर ले। शुक्रिया। प्यारी बहनों और भाइयों, आपने ये कारगुजारी सुनी जिसमें हमारी बहन ने अपने बारे में बताया। हमारी बहन ये 3 तीलियों का ये जिक्र कर रही थी, वो आपको पूरी तफसील से बताती हूँ। इस अमल को गौर से तवज्जो के साथ मुलाहिजा कीजिएगा और आपका
کوئی بھی دشمن ہے اس سے نجات کے لیے اس عمل کو کریں۔ عمل کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے سب سے پہلے وضو کرنا ہے، 3 ماچس کی تیلیاں لینی ہے، ہر تیلی پر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 221 مرتبہ یا کہارو یا جبارو پڑھنا ہے۔ پہلی ایک تیلی پر عمل کریں، پھر دوسری پر اور پھر تیسری پر عمل کریں۔ عمل کرتے وقت آپ نے اپنے دشمن کا تصور کرنا ہے۔ عمل مکمل کرتے وقت آپ نے ان ماچس کی تیلیوں کو اپنے پاس رکھ لینا ہے اور 2 رکعت آپ نے صلاۃ توبہ کی نیت سے نماز نفل ادا کرنی ہے۔ نوافل پڑھنے کے بعد اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگے، اپنے دشمن کے گناہوں کی معافی مانگے اور اس کے بعد ان نوافل کا ثواب اپنے دشمن کو ہدیہ کر دے۔ جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا، چاہے دشمن جیسا بھی ہو، پہلے اس کی ہدایت کی دعا کرنی چاہیے۔ اگر وہ رائے راست پر نہ آئے تو پھر اس کو نقصان پہنچانے کی بد دعا کریں۔ نوافل کا ثواب ہدیہ کرنے کے بعد آپ نے 2 دن انتظار کرنا ہے، پھر دیکھیں اگر آپ کا دشمن باز آ جائے تو اپنے عمل کو آگے نہ بڑھائیں، اور اگر آپ کا دشمن باز نہ آئے تو پھر آپ نے ان 3 ماچس کی تیلیوں کو ایک ساتھ جلا دینا ہے۔ دشمن کے لیے جو بھی نیت کرنی ہے اس کو ذلیل کرنا ہے، جو بھی نقصان پہنچانا ہے اس کی نیت کر کے 3 تیلیوں کو ساتھ ہی جلا لیں اور پاک صاف جگہ پر دفنا کر تصور میں دشمن کے اوپر پھونک مار دیں۔ بس اتنا سا عمل کر لیں۔ دشمن اگر ظاہر نہیں ہے تو وہ ظاہر ہو جائے گا، اور اگر ظاہر ہے تو اس کی زبان بندی ہو جائے گی اور دشمن ذلیل و خوار ہوگا اور اپنی موت آپ مر جائے گا۔ جیسا کہ پہلے بھی بتایا کہ یہ عمل بہت ہی خطرناک ہے، لہٰذا عمل کو آپ نے سوچ سمجھ کر کرنا ہے۔ خواہ مخواہ کسی کو نقصان کی نیت سے ہرگز نہ کریں، ورنہ الٹا آپ کو ہی نقصان ہوگا۔ عمل کی اجازت کے لیے اپنا پورا نام یا پھر نام کا پہلا اور آخری لفظ کمنٹس میں تحریر کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ عمل پہنچ سکے۔ میری بہنوں، یا کہاروں کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ اس نام میں اللہ کی ایسی صفت کا ذکر ہے کہ جس صفت کے بارے میں سنتے ہی انسان کا دل کانپ جاتا ہے، اور یہ صفت ایسی ہی ہے کہ اس صفت میں ہر مخلوق پر اللہ تعالیٰ کا خاص رعب پڑتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جادو ہو یا ٹونا یا پھر جنات کے اثرات ہوں، جس وجہ سے بھی آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہو، یا آپ شیطانی یا منفی اثرات کی وجہ سے پریشان ہیں، جو کہ اکثر تعویذ داغوں کی وجہ سے کسی پر مسلط کیے جاتے ہیں، تو اس نام کو ان تمام پریشانیوں میں خاص تاثیر حاصل ہے اور دشمن پر اس نام کے بڑے سخت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس نام کے جتنے بھی وظائف ہیں سب کے سب جلالی ہوتے ہیں، کیونکہ یہ اسم مبارک جلالی اسم ہے، اور اس کے ساتھ یا جبارو بھی جلالی اسم میں سے ہے۔ جانے سے پہلے یا کہاروں کے مزید خواص اور وظائف بتاتی ہوں۔ اس نام کو جس مقصد کے لیے پڑھیں گے وہ مقصد پورا ہوگا انشاءاللہ۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد اول و آخر درود پاک کے ساتھ اس اسم مبارکہ یا کہاروں کو 121 دفعہ پڑھنا ہے۔ یہ دوسرا وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ درود پاک کوشش کریں کہ درود ابراہیمی پڑھیں یا کوئی سا بھی درود پڑھ لیں۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ جو بھی اثرات ہوں گے جنات کے یا جادو کے وہ فوراً ختم ہو جائیں گے، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جس نے جادو کیا ہے جادو کے اثرات اس کی جانب پلٹ جائیں گے، اور اس کے علاوہ آپ جس بھی بیماری کو مد نظر رکھ کر یہ عمل کریں گے وہ دور ہو جائے گی، ہر پریشانی دور ہوگی، جس مقصد کے لیے کرو گے وہ پورا ہوگا۔ اور ہر نماز کے علاوہ آپ رات کے وقت 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھیں، پھر بغیر تعداد کے اس کا ورد شروع کر دیں۔ جب دل کی کیفیت تبدیل ہونے لگے تو پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، اپنی پریشانی یا مشکل کے لیے دعا مانگے۔ جو بھی کام ہے، چاہے کسی سے بھی آپ کو کام ہے، تو اللہ تعالیٰ سے اس طریقے سے سوال کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے۔ انشاءاللہ ایک ہی رات میں آپ کی حاجت اللہ پوری فرما دے گا، آپ کا مقصد اللہ تعالیٰ پوری کر دے گا اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، مشکلات دور ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ کیونکہ اللہ سے مانگو، اللہ ہی بہترین کارساز اور سببگار ہے، اللہ کے سوا کوئی ذات نہیں ہے انشاءاللہ۔
میری بہنوں اور بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی معلوماتی ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔